अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अलग खबर। मैं हूं अली सरवर। कोरोना की बिगड़ती सूरत-ए-हाल, वज़ीर आज़म ने 24 अजला में नई हिदायत जारी कर दी हैं, खुसूसी इक़दामात की मंजूरी दे दी है। 15 अजला पंजाब के हैं जबकि 8 KPK के हैं। और आज एक बड़ी अहम ऐलान किया है वज़ीर तालीम पंजाब है मुराद राज साहब। उन्होंने कहा जी घर में रहें और महफूज रहें, और आज से उन्होंने 6 सितंबर से उन्होंने तमाम स्कूलों को बंद करने का भी फैसला किया है या ऐलान कर दिया है। ये अचानक हुआ क्या? क्योंकि पाकिस्तान का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है पंजाब, और तकरीबन 13-14 करोड़ के लगभग उनकी आबादी है, और वहाँ फिर हमने देखा है कि कोरोना वहाँ बेकाबू हो गया है, बिगड़ रही है सूरत हाल। इसीलिए उन्होंने ये इक़दाम किया है कि 6 सितंबर से स्कूल जो है बंद कर दिए जाएंगे। इसलिए आज एक हंगामी इजलास भी हुआ जिसकी सदारत की वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने, और फिर फैसला किया गया कि जिन अजला में बहुत ज़्यादा सूरत हाल ख़राब है वो 24 अजला पॉइंट आउट किए गए, जिसमें से 15 का ताल्लुक पंजाब और 8 का KPK से है। इस पर हम बात करेंगे कि जी क्या वजूहात हैं, क्योंकि सिंध में भी हमने देखा कि शरह जो है 30 तक चली गई थी। उसके बाद कुछ इक़दाम ऐसे किए सिंध हुकूमत ने कि ख़ासतौर पर ताजिर बादरी भी इस पर नाराज़ हुई, रब भी हड़ताल पर मौजूद हैं कि इस तरह के इक़दाम हुए, जिसके बाद हमने देखा कि बतदरीज नीचे आ गई सतह कोरोना के हवाले से। पंजाब में सतह कम थी लेकिन अब बढ़ने लगी है, 7% तक पहुँच चुकी है, और इसे अलार्मिंग कहा गया। NCOC के इजलास में असद उमर साहब ने भी आज यही कहा कि जनाब इस पर देखा जाना चाहिए, क्योंकि आज जो NCOC ने जो आदाद व शुमार जारी किए हैं उसके मुताबिक मैं बताऊँ आपको कि कोरोना वायरस से मज़ीद 57 अफराद जो हैं वो जहाँ बहक हुए हैं, जिसके बाद अमवात की तादाद जो है वो 26,035 हो गई है। और ये कम तादाद नहीं है, बड़ी तादाद है। और जबकि इसके अलावा अगर बात करूँ पाकिस्तान में तस्दीक शुदा जो केसेस हैं कोरोना के हवाले से, उनकी तादाद 11,71,578 हो गई है, जिसमें पंजाब में है जी 3,97,000, जबकि सिंध में 4,35,000 हैं। यानी कि सिंध में आबादी के लिहाज से हालांकि पंजाब से कम है, लेकिन तादाद कोरोना वायरस के हवाले से अगर मरीज़ों की बात करें तो सिंध में तादाद बहुत ज़्यादा है, लेकिन पंजाब में भी कम नहीं है, 3,97,000 तादाद। जबकि KPK 1,63,000, गिलगित बल्तिस्तान में 9,993, इस्लामाबाद में 1,02,42, जबकि आज़ाद कश्मीर में 32,329। अच्छा, आज़ाद कश्मीर के हवाले से मैं एक अहम बात आपको कहूँ कि ख़ासतौर पर वहाँ जो इलेक्शन हुए हैं कश्मीर के हवाले से, वहाँ जल से जुलूस हुए, रैलियाँ निकली, और जिसके बाद तादाद बतदरीज बहुत बढ़ गई है। आज़ाद कश्मीर की मैं बात कर रहा हूँ। इस तरह अगर सिंध में तादाद बढ़ी है तो उसकी वजह भी मुख्तलिफ प्रोग्राम से हम बात करते रहे हैं ये कि सियासी जमातों को सोचना भी चाहिए। बल्कि हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, उन्होंने भी ये कहा था कि जी बिल्कुल इस पर देखना चाहिए, क्योंकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी मुसलसल पूरे पाकिस्तान में ट्रैवल कर रहे हैं और मुख्तलिफ जगहों पर जाते हैं, रैली की शक्ल में जलसे भी वो कर रहे हैं। घोटकी में किया उन्होंने, टंडा एलायार में किया, और इस तरह कराची में हमने देखा कि PDA के प्लेटफॉर्म से भी एक बड़ा जलसा हुआ, और वहाँ भी लोग ज़ाहिर हज़ारों की तादाद में गए हुए थे। तो सियासी जमातों के जो कायदीन हैं उन्हें भी इस हवाले से ज़रूर सोचना चाहिए कि जनाब आवाम के वैसे तो बड़े खैरख्वाह बनते हैं सारे, और इन्हीं के आवाम के वोटों से ज़ाहिर असम्बली तक जाते भी हैं, तो उनका सबसे पहले ख्याल होना चाहिए। क्योंकि अगर जलसे जुलूस कोविड में होते हैं, जब शरह इतनी ऊपर जा रही हो, तो फिर तादाद मज़ीद बढ़ने का ख़तरा भी है। और आवाम की जब जान माल की आप कहते हैं जी रियासत ज़िम्मेदार होती है, तो रियासत को आवाम की जान माल का सोचना भी चाहिए। एक तरफ तो आप बाज़ार बंद करते हैं, एक तरफ तो आप ताजरों को कहते हैं कि हफ्ते में 2 दिन कारोबार बंद रखें, या पंजाब में जिस तरह कहा कि 1 दिन कारोबार बंद रखें। ये तमाम पाबंदियाँ अगर आयद करते हैं, और इनके पीछे आप कहते हैं जी जो वजह है वो यही है कि कोरोना के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, और हमें फ़िक्र है आम लोगों की कि वो मुतासर ना हों। लेकिन दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि फिर एक तरफ तो फ़िक्र आपको लाहक है लोगों की, आम लोगों की, और दूसरी जाने फिर आप जलसे भी कर रहे होते हैं। फिर आप वहाँ हमने देखा कि ज़मीनी इंतखाबात भी हो रहे हैं, ज़मीनी इंतखाबात के हवाले से ज़ाहिर मोमेंटम एक होता है इलेक्शन के हवाले से। और फिर हमने देखा कबल अज़ वक्त इंतखाबात की बात होती है तो उसके बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी निकले हुए हैं, और बहुत ज़्यादा लोग उनके जलसों में, रैलियों में शामिल होते हैं, तो उस पर सोचना चाहिए। इस पर बात करें, हमारे साथ डॉक्टर सदफ अकबर साहिबा मौजूद हैं, उनसे पूछेंगे कि ये एक बार फिर तादाद बढ़ने लगी है। डॉक्टर साहब खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम में, आपको क्या कहेंगी? पंजाब में एक बार फिर ज़ाहिर है मेरा भी आदाद व शुमार पेश किए हैं कि सिंध में 4,35,000 लोग हैं, जबकि पंजाब में 3,97,000 तादाद हो गई है, और आज भी 57 अफराद जो हैं मजीद जाँ बहक हुए हैं कोरोना से मुतासर। ये बढ़ क्यों रही है तादाद? एक तरफ हम देखते हैं 30 तक गई थी, सिंध में भी वापस आई है, तकरीबन 8-9 पर पहुंच गई है, पंजाब में कम हो गई थी, फिर 7 पे पहुंच गई है। कहाँ गलतियाँ कहाँ कर रहे हैं आम लोग? जी सबसे पहले तो शुक्रिया अली साहब कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में आज इनवाइट किया।
دیکھیں آپ کی بات میں بھی سن رہی تھی، آپ کی بات بالکل اس سینس میں صحیح ہے کہ جہاں تک ہم کرونا کے بڑھنے میں یا ہم عوام کی جانے سے احتیاط نہیں کرنے کی بات کر رہے ہوتے ہیں، تو دوسری طرف جو ہمارے ایک انتظامیہ کا ایکشن یا انتظامیہ کا لاہے عمل جسے ہم کہیں، تو وہ بھی ہمیں اتنا زیادہ جو ہے ایک مؤثر نظر نہیں آتا ہے. دیکھیں جب ہم ایک بالکل ایک فالس سینس آف سیکورٹی میں جب ہم اس میں ہو کر اپنی تمام چیزوں کو اوپن کر دیں گے، اور اس میں دیکھیں تمام ایس او پیز کو بھی ہم جب بالائے طاق رکھ دیں گے کہ جہاں پر ہم کوئی جو ہے جلسے جلوس ہو رہے ہیں، الیکشنز ہو رہے ہیں، جو بھی ہم چیزیں کر رہے ہیں اس میں کوئی بھی سوشل ڈسٹینسنگ کو ملوث خاطر نہیں رکھا جاتا ہے، کوئی بھی وہاں پر جو ہماری دیگر ایس او پیز ہیں ان کو بھی جو ہے فالو نہیں کیا جاتا ہے. اور پھر وہاں پر تو جو ہے کووڈ 19 میں جو ہے لامحالہ اضافہ ہو گئی، ٹھیک ہے نا. اور پھر اس کے بعد جو ہمارے پاس ابھی تک ایک عوام کا جو ایک غیر سنجیدہ رویہ ہے کہ اب ہم لوگوں سے جو ہے ریکویسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ اگر آپ باہر نکل رہے ہیں، مالز میں جا رہے ہیں، کہیں پہ بھی آپ جا رہے ہیں، تو ایٹ لیسٹ آپ وہاں پر سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کریں اور ماسک کا استعمال کریں. ہمارے یہاں دیکھیں ابھی تک یہ تقریباً اس کو 1 سال سے بھی زیادہ کا اچھا عرصہ ہو توقع چکا ہے. کیجیے گا ڈاکٹر صاحبہ، بڑی اچھی بات کی، میں چاہتا ہوں لوگوں سے شیئر ہونی چاہیے یہ بات. آج بڑی اہم خبر اس حوالے سے بھی تھی جو آپ نے کہا نا، ماسک کا استعمال بہت کم کر دیا ہے. اس حوالے سے بھی آج میڈیا پہ بڑی اہم خبر تھی کہ جو چھوٹی موٹی فیکٹریز جو ماسک تیار کر رہی تھی وہ دیوالیہ ہونے کو ہیں، کیونکہ ان کی اب لوگ خریداری کم کر دی لوگوں نے. اس کا مطلب ماسک نہیں لگا رہے، ورنہ جتنی تعداد میں لوگ جس طرح شروع میں کورونا کو بہت سیریس لیا ہوا تھا لوگوں نے، اب اس کا مطلب ہے اتنا سیریس نہیں لے رہے اور بے احتیاطی برتی جا رہی ہے عام لوگوں کی طرف سے. بالکل، دیکھیں یہ بات بھی صحیح ہے نا کہ دیکھیں ہمارے پاس جو عام لوگ ہوتے ہیں، ابھی ہم ان سے سب سے جو ہے ریکویسٹ کر رہے ہوتے ہیں جو ہے پرنٹ میڈیا پر، الیکٹرانک میڈیا پر، ان سے بولا جا رہا ہے کہ ماسک پہنیں. اچھا ابھی ہمارے پاس اس میں تقریباً 1 ایئر سے بھی زیادہ عرصہ ہو چکا ہے کرونا وائرس کو ہوئے، لیکن ابھی تک جو ایک ماسک کا پراپر استعمال ہوتا ہے. ماسک اگر ہمارے پاس دیکھیں، جو ہمارے پاس لوگ چلتے پھرتے ہیں مالس میں ماسک لگا رہے ہوتے ہیں، وہ انہوں نے ماسک جو ہے بالکل ناک اور منہ کو بھی اچھی طریقے سے کور نہیں کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کی جو ہے ٹھوری پر یا پھر چن پر جو ہے ماسک جو ہے موجود ہوتا ہے. جو ٹھوری اور ماسک جو ہے وہ کہیں سے بھی آپ کا جو ہے پورٹل آف انٹری اچھا یہ نہیں بڑی ہوتا. اہم بات، یہ احتیاطی تدابیر ہیں. عام لوگ جو سن رہے ہیں ان کو بھی بڑی اچھی بات کی ہے ڈاکٹر صاحبہ آپ نے کہ ماسک لگاتے بھی ہیں تو وہ آپ کے ہونٹوں پہ یا چن پہ یا بالکل ہی نیچے ہوتا ہے. سمجھ سے باہر ہے کہ اس سے کیا فوائد انہیں حاصل ہوتے ہیں، کیونکہ جو بیسک مدعا ہے ماسک لگانے کا وہ تو ظاہر ہے اپنے منہ پورا ڈھانپنا ہوتا ہے اس سے. بالکل، دیکھیں اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہم وہی بات ہے کہ اس سے ہم ایک فالس جو ہے سینس آف سیکورٹی میں جو ہے مبتلا ہو جاتے ہیں کہ بھائی ہم نے ماسک لگایا ہوا ہے، لیکن جو ہماری پورٹل آف انٹریز ہے، ہمارا منہ ہے، ہماری ناک ہے، جہاں سے وائرس ہماری باڈی میں انٹر ہو سکتا ہے، جب ہم نے ان سب جگہوں کو کور نہیں کیا ہوا ہے، تو بھلے آپ نے ماسک اپنی ٹھوری پر آپ نے لگایا ہوا ہے یا آپ نے اپنے کان پہ جو ہے ہینگ کیا ہوا ہے، تو اس سے ماسک کا جو ایک پراپر وے ہے وہ ہرگز جو ہے پورا نہیں ہوتا. اچھا ڈاکٹر اور صاحب میں جو سمجھا ہوں آپ کی بات سے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بڑھ جو رہا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں نے تھوڑا سا سیریس کم لینا شروع کر دیا ہے. دوبارہ اس کو مالز کھل گئے ہیں، اسکول کھل گئے تھے جو آج پنجاب میں دوبارہ بند کرنے کی بات کی گئی ہے. تو اور باقی گورنمنٹ کی طرف سے بھی ظاہر ہے اعلانات ضرور کیے جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ جلسے جلوس بھی ہو رہے ہیں، ریلیاں بھی نکل رہی ہیں. تو یہ وجہ بھی ایک ہے بڑھنے کی کرونا. بالکل، دیکھیں یہ وجہ بھی ہے کہ جو ہے تمام ہم دیکھیں اگر ہر چیز کو جو ہے ایک طرف سائڈ میں رکھتے ہیں اور ہم کہیں کہ جو ہے کووڈ 19 مزید ایکسٹینڈ نہیں کرے، تو ابھی یہ چیز پاسبل ہو نہیں سکتی ہے. ہمیں تمام ایس او پیز کے ساتھ اگر ہم کوئی چیز اوپن کر رہے ہیں تو وہاں ہمیں ایس او پیز کو کمپلیٹلی طور پر فالو کرنا بھی ہوگا اور کروانا بھی ہوگا. اسپیشلی جو سوشل ڈسٹینسنگ ہے، جیسے ہم نے شروع میں جو ہے منع کیا تھا کہ لوگوں کو ہاتھ ملانے سے بھی جو ہے منع کیا تھا. اب کیا ہے، اب آپ دیکھیں کہ لوگ اس وجہ سے ہینڈ شیک بھی کر رہے ہوتے ہیں، بغل گیر بھی ہو رہے ہوتے ہیں تمام، سماجی یعنی فاصلہ کہ بھی اب کم کر دیا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ جو بالکل. بات کر رہے ہیں لوگ بار بار کہ جی کسی نے 1 ڈوز لگائی ہے یا کسی نے 2 ویکسین کرا چکے ہیں جو لوگ، ان کو کتنا خطرہ ہے؟ کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ انہیں بھی خطرہ تو موجود ہے. ٹھیک ہے قوت مدافعت شاید بہتر ہو چکی ہو ان کی تو اتنا خطرہ نہ ہو، لیکن خطرہ تو انہیں بھی ہے. بالکل، دیکھیں کوئی بھی جو ویکسینیشن ہوتی ہے وہ آپ کو 100% تک کسی بھی بیماری سے سیکیور نہیں کرتی ہے. ہاں آپ کے 85-80% تک وہ آپ کی بیماری کی جو سیویریٹی ہوتی ہے اس کو لو کر رہی ہوتی ہے.
ابھی بھی دیکھیں ابھی جو کچھ رپورٹس آئی ہیں اس کے مطابق جو ہمارے پاس ہاسپٹلس میں کووڈ-19 سے متاثر لوگ ہیں ان میں زیادہ تر تعداد انہی لوگوں کی ہے جنہوں نے ویکسینیشن نہیں کروائی ہوئی ہے، کیونکہ ویکسینیشن کے بعد آپ کا کیونکہ ایک تو امیون سسٹم بھی جو ہے بوسٹ اپ ہو جاتا ہے، اور اگر آپ کو جو ہے کووڈ-19 کی بیماری ہوتی بھی ہے تو آپ کے سمٹمس اتنے زیادہ سیویئر نہیں ہوتے ہیں کہ آپ یا تو فرسٹ آف آل ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو، یا اگر ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو بھی جائیں تو پھر آپ آئی سی یو کی جو ہے طرف جائیں تو وہ آپ کی بیماری کی شدت کو جو ہے کم کر رہی دیتا ہوتی ہے۔ ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ یہ تیسری لہر کی بات ہو رہی ہے کہ یہ تیسری لہر بہت خطرناک ہے، اب کہا جاتا ہے شاید چوتھی لہر آ گئی اور چوتھی کے بعد پھر کیا یہ سلسلہ اسی طرح چلتا ہی رہے گا، یا اس کا حل یہی ہے کہ پراپر طریقے سے آپ کو حفاظتی انتظامات کرنے ہوں گے اور پھر ہی جا کے بچا جا سکے گا؟ کیونکہ اب تو کہا ہی جا رہا ہے نا کہ جنہوں نے ویکسین کرا بھی لی ہے بوسٹر ڈوز لگوانی ہے انہوں نے مزید بہتری کے لیے۔ بالکل، دیکھیں ابھی اس کے جو ہے مزید ہمارے پاس اسٹرین سامنے آ رہے ہیں نا، کہ کیونکہ دیکھیں وائرس کوئی جب یا کوئی بھی آپ کے پاس پیتھوجینک آرگینزم ایسا ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو مزید آگے سے آگے اسٹرانگ یا پھر جو ہے چینج کرتا جاتا ہے۔ اب اس کے بعد ہمارے پاس ایسا کون سا جو ہے کووڈ-19 کا اسٹرین آئے گا کہ جو اس سے بھی زیادہ ہائیلی پیتھوجینک ثابت ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے ہمیں ابھی سے ہی جو چیزیں ہماری اختیار میں ہیں اگر ہم ان تمام چیزوں پر جو ہے عمل کر لیں تو شاید میں شاید کا ورڈ اس میں جو ہے استعمال کر رہی ہوں کہ ہم جو ہے پھر میں بھی بہت زیادہ اس میں جو ہے ایک سیویئر کنڈیشن کی طرف نہیں جائیں۔ اچھا اب جاتے جاتے مجھے بتا دیجیے، جس طرح ہم نے بات کی بہت زیادہ صورتحال خطرناک ہے اور اسی لیے آج 24 اضلاع میں خصوصی اقدامات کی منظوری دی ہے وزیر اعظم پاکستان نے، کہ چونکہ وائرس سے جو زیادہ متاثرہ اضلاع ہیں جس میں پنجاب کے 15 اور کے پی کے 8 اضلاع شامل ہیں، کے پی کے بھی، تو اس پر کیا کہیں گے لوگوں کو کہ جو ویکسین کروا چکے ہیں انہیں مزید اگر اس سے چاہیے کہ تو ظاہر تمام احتیاطی تدابیر جو بھی ہیں اس پر عمل درآمد کریں، اس کے علاوہ بوسٹر ڈوز جو ہے لگوانا شروع کیے لوگوں نے یا لگوانی چاہیے سب کو، اس پر کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب آپ؟ دیکھیں بوسٹر ڈوز تو ابھی سب لوگوں نے لگوانی نہیں شروع کی ابھی تو دیکھیں ابھی تو ہمیں جن لوگوں نے ویکسینیشن جن کی فرسٹ ڈوز بھی نہیں ہوئی ہے ان کو چاہیے کہ وہ سب سے پہلے اپنی فرسٹ ڈوز لگوائیں، اور جو لوگ اپنی فرسٹ ڈوز لگوا چکے ہیں ان کو لازمی یہ چیز چاہیے کہ وہ اپنی سیکنڈ ڈوز لازمی لگوائیں، کیونکہ اگر آپ نے اپنی سیکنڈ ڈوز نہیں لگوائی ہے تو آپ کی فرسٹ ڈوز کسی بھی کام کی نہیں ہوگی، کیونکہ کام آپ کی نہیں ہوگی۔ بہت شکریہ سیکنڈ ڈوز ڈاکٹر صدف اکبر صاحبہ، آپ کا بہت شکریہ، بات کر رہی تھی کرونا کے حوالے سے۔ پنجاب میں ایک بار پھر معاملہ بگڑتے نظر آ رہے ہیں کرونا کے حوالے سے، اور سندھ میں تو آلریڈی بہت زیادہ شرح اوپر ہے، اب تھوڑی سی نیچے آئی ہے 30 سے اب 8-9 تک پہنچ گئی ہے۔ دوسری بہت اہم سٹوری ہے جی، آج 1 سال بیت گیا ہے کراچی کے لیے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے 1100 ارب روپے کا پیکج کا اعلان کیا تھا، جو صرف اعلان ہی رہا، جبکہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ لوگ کچھ کہتے ہیں جی یہ اعلان کی جو بات کر رہے ہیں وزیر اعظم صاحب کی مختلف طرح سے کراچی والوں کو ملے گا، اور اس میں چونکہ سرکل ریلوے سمیت کراچی ٹرانسفارمیشن جو پلان ہے اس میں ٹرانسپورٹ بھی شامل ہے، سالڈ ویسٹ سے پانی ہے، سیوریج سسٹم کے مسائل حل کرنا تھا۔ اچھا یہ اعلانات وزیر اعظم ہاؤس یہ اعلانات جو ہوئے تھے وزیر اعظم صاحب کراچی تشریف لائے تھے گورنر ہاؤس میں، جہاں عمران اسماعیل صاحب بھی موجود تھے، مراد علی شاہ صاحب تھے، اسد عمر، دیگر لوگ بھی وہاں موجود تھے، اور میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ جی کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے تحت واٹر سپلائی منصوبوں کے لیے بھی مختص کیے ہیں ہم نے پیسے، اس کے علاوہ سیوریج ٹریٹمنٹ کے لیے بھی 141 ارب ہیں، اصلاح نالوں کی صفائی اور بہت سارے دیگر کام ہیں، اور کراچی تبدیل ہونا تھا۔ اچھا جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے جی پاکستان پیپلز پارٹی بھی اس شہر میں موجود ہے اور صوبے میں موجود ہے، شہر میں نہیں پورے صوبے میں موجود ہے، اور 13-14 سال ان کو ہو چکے ہیں۔ اگر وزیر اعظم کی طرف سے یہ اعلان کردہ پیکج نہیں بھی ملا تو سندھ حکومت موجود ہے جن کو NFC ایوارڈ کے تحت 10,000 ارب سے زیادہ پیسے مل چکے ہیں، وہ کہاں گئے؟ اس پر ہم بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں MKM پاکستان کے سینئر رہنما ہیں، سابق ممبر صوبائی اسمبلی کامران اختر صاحب۔ السلام علیکم کامران اختر صاحب۔ جی کامران اختر صاحب کیا کہیں گے اس حوالے سے جو میں ابھی بات کر رہا ہوں کہ 1 سال تقریباً ہو گیا ہے اور وزیر اعظم صاحب کا جو اعلان تھا 1100 ارب روپے کے پیکج کا؟ دیکھیں علی بھائی، اس حوالے سے جو ہے وہ جس اسپرٹ کے ساتھ فنڈ ملنا چاہیے تھے یا ترقیاتی کام یا دیگر جو منصوبے ہیں ان پر کام ہونا چاہیے تھا، اس کے اسپرٹ پر تو یقیناً جو ہے وہ سوالیہ نشان ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ بالکل جو ہے وہ کام نہیں ہو رہا یا منصوبے جو ہے وہ اس کو کسی
रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया, तो ऐसा हरगिज नहीं है। अभी सर्कुलर योग्यता भी आइंदा चंद दिनों में जो है वो फैसला वाला जिस पर काम शुरू होने जा रहा है। अच्छा, काम आप ये कह रहे हैं और कि इसी धीरे तरह- धीरे आगे इसी- बढ़ रहा है, वज़ीर आज़म साहब भूले नहीं है और ना उनके इत्तेहादी भूले। अच्छा, इस पर नजीब अयूबी साहब जमात इस्लामी सीनियर रहनुमा, उनको भी शामिल करेंगे। खुशामदीद कहते हैं नजीब अयूबी साहब। कामरान अख्तर साहब, आप ही से दूसरा सवाल मैं करना चाहूँगा कि कम अज़ कम आपकी बात से मुझे ये लगा कि जी जिस रफ्तार से होना चाहिए था अमल दरामद उस रफ्तार से नहीं हो रहा, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत काम हो रहा है, ये कहना चाह रहे हैं आप? जी बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है। असल तो जिम्मेदारी जो म्यूनिसिपलिटी मसाइल है शहर के और जो दीगर बेतहाशा जो मसाइल हैं, पानी का मसला है, सेवरेज का मसला है और कचरे का जो अंबार बना दिया गया शहर को, इसका मसला है। ये तो 18वीं तरमीम के बाद में सारे तर इख्तियारात जो हैं वो वज़ीर आला साहब के पास हैं और वाटर बोर्ड भी वज़ीर आला साहब के मातहत इसके चेयरमैन हैं और वज़ीर बल्दियात और वज़ीर आला साहब कचरा उठाने के चेयरमैन हैं, पानी के चेयरमैन भी वज़ीर आला साहब है, गटर लाइन खोलने के वज़ीर आला भी जो है वो गटर खोलने के चेयरमैन भी वज़ीर आला साहब हैं। तो ये मसाइल हैं जो बुनियादी मसाइल हैं जिससे एक आम आदमी जो है वो रोजाना की बुनियाद पर जो है वो महसूस कर रहा होता है, तकलीफ में और अजियत में मुब्तला है रोजाना की इसका बुनियाद मतलब पर। है ये है कि ठीक है, ये तो आपने कहा जी ठीक है, आप इत्तेहादी हैं और वहाँ से हल्का फुल्का काम हो रहा है वज़ीर आज़म की हिदायत के मुताबिक, लेकिन पीपल्स पार्टी खामोश है। नजीब अयूबी साहब, आप क्या देखते हैं शहर में जो बात कर रहे हैं कामरान अख्तर साहब, MKM का पॉइंट ऑफ व्यू तो ये कि जी 1100 अरब रुपए का जो पैकेज का ऐलान किया था वो गो के रफ्तार उसकी बहुत सुस्त है, लेकिन कुछ ना कुछ काम हो रहा है। आप भी ये समझते हैं कि जी काम अगर वफाक की जानिब से हो भी रहा है तो वाकई उसकी रफ्तार भी सुस्त है? और दूसरी बात कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी जिम्मा है इन तमाम कामों से? अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो अली सरवर आपने बात की तो हो सकता है जो काम हो रहा हो वो कामरान अख्तर साहब को नजर आ रहा होगा। पूरे कराची को तो कुछ भी नजर नहीं आ रहा कि 1100 अरब रुपए का जो पैकेज है ये किस नशे के अंदर इसका ऐलान किया गया था। हल्के नशे में किया गया था या बहुत टाइट किस्म का नशा था? इसलिए कि पहले 150 अरब रुपए उन्होंने, सुनिए, इक़्तिदार का नशे की बात कर रहे हैं ना आप? मैं हजिया जाहिर है और कोई बात नहीं है। वफाक इसी नशे में 150 अरब और 150 अरब के बाद वो कुल मिला के अगले दौरे में 1100 अरब। और ये जो 1100 अरब रुपए है ये उस वक्त की बात है बाय द वे कि जिस वक्त डिफेंस से लेके औरंगी टाउन और बनारस और बल्दिया सब एक लेवल पे आ गया था पानी, और एक हफ्ता माइंड इट लाइट नहीं थी पूरे शहर में। तो जब वजीर आजम साहब उस वक्त तो खैर आए नहीं, लेकिन उनके मुशीरों ने कहा कि अब 150 की जगह ना आप बहुत बड़ा ऐलान करते हैं, चूंकि चुनाचे वो बहुत बड़ा ऐलान 1100 अरब रुपए का हो गया। मेरे भाई, कराची में जिस तरह बताया कि कचरा, बिजली, पानी के 4 के मंसूबे पे 0 पैसे रखे गए हैं, हमारी आपकी आंखों में तो धूल झोंकी जा रही है ना कि इस पे नजीब हारून कुछ काम कर रहे हैं और वापडा के चेयरमैन को मिला के कोई कमेटी बनाई गई है। तो मैं पूछना चाहता हूं कि वो कमेटी कहाँ है, उस पे कितने अरब रुपए? अच्छा, ये सवाल है ना नजीब अयूब साहब, तवक्कुफ कीजिएगा, सही कह रहे हैं आप। मैं थोड़ा सा बता भी दूं ना, कामरान अख्तर साहब जाहिर तमाम चीज़ों को जानते हैं, लेकिन मैं दोहरा इसलिए रहा हूँ कि देखने वाले भी सुन सकें। जब ये पैकेज का ऐलान किया गया तो कहा गया था जी शहर के जो मसाइल हैं उसको हल करने के लिए एक सूबाई कोऑर्डिनेशन कमेटी थी और उसके क़याम का ऐलान भी हुआ था। इस कमेटी ने पैकेज के जो भी पैकेज था उसके मंसूबों की निगरानी करनी थी। इसके अलावा तमाम फैसले भी इसी फोरम पर होने थे। कमेटी में वफाक फौज थी, तमाम स्टेक होल्डर्स शामिल थे और ट्रांसफॉर्मेशन प्लान था कराची के हवाले से। अच्छा, कामरान अख्तर साहब, ये जो बात कर रहे हैं नजीब अयूबी साहब, ये तो कह रहे हैं जी अभी तक 1100 अरब रुपए की जो बात है या पैकेज की जो बात है, पीपल्स पार्टी जहां कहती है जी हमें भी नजर नहीं आ रहा, इसका मतलब जमात इस्लामी उन्हें भी नजर नहीं आ रहा। आप इत्तेहादी इसलिए कह रहे हैं आपको नजर आ रहा है या वाकई कुछ इस तरह की चीजें हैं जहां काम हुआ है? तो प्लीज बताइए ताकि मालूमात में इजाफा हो नजीब अयूबी साहब की भी। इत्तेहादी की बात नहीं है, मैंने हक़ाइक़ पर मबनी जो है वो आपसे पहले ही गोश गुजार किया था कि जिस स्पिरिट के साथ काम होना था उस तरह से नहीं हो रहा। K4 के लिए भी पैसे जो है वो मुख्तस किए गए, फंड मुख्तस किया गया है और इसी तरह से मुख्तलिफ जो मंसूबे हैं उनकी मद में जो है वो पैसे रख दिए गए हैं। नहीं, रख तो दिए गए हैं, जैसे मैं बताऊं, जैसे थोड़ा आगे बढ़ाऊं आपकी बात, वाटर सप्लाई मंसूबों के लिए 92 अरब रुपए, सेवरेज ट्रीटमेंट के लिए 141 अरब, नालों की सफाई, सॉलिड वेस्ट के लिए 267 अरब,
मास ट्रांजिट, रेल एंड रोड ट्रांसपोर्ट के लिए 572 अरब, ये मकसद तो किए गए हैं। वो ये पूछ रहे हैं कि जनाब कहाँ हो रहे हैं, अगर आपको पता है किसी जगह तो कोई इशारा तो कीजिए हमें कि फलां जगह जाके देखिए काम हो रहा है। मेरा आप जवाब मेरे ख्याल से मैं दे चुका हूँ, तीसरी बार फिर दोहरा देता हूँ। जिस तरह से काम होना चाहिए था, जिस तरह से कमिटमेंट की गई थी, उस तरह से उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा। अरे तो ये तो पूछ रहे हैं, जो थोड़ा बहुत काम हो भी रहा है, प्रेस क्लब पर लोग तो एहतजाज कर रहे हैं कि कहाँ हैं वो पैसे। पीटीआई वाले अपने लोग पूछ रहे थे कि जी हम हल्कों में जा नहीं सकते, वज़ीर-ए-आज़म साहब ऐलान करके चले गए, हमारे हल्के के लोग पूछ रहे हैं कहाँ हैं। सिर्फ आप तो खैर नहीं पूछ रहे, एमक्यूएम वाले तो उनके अपने लोग पूछ रहे हैं। क्यों नहीं पूछ रहे? ये मेरे ख्याल से मुतालबा ही हमारा था। ये जो मुख्तलिफ मंसूबे हैं सर्कुलर रेलवे का, ये हमारा ही मुतालबा रहा है। K4 का सबसे देरीना मुतालबा ही हमारा रहा है। कामरान साहब मुतमईन है आप लोग, क्योंकि इस हुकूमत के ज़ाहिर है वो तकरीबन कोई पौने दो साल के करीब रह गए हैं और अब तक तो अमल दरामद बिल्कुल भी नहीं हुआ। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको नहीं लगता कि लॉलीपॉप दे दिया एमक्यूएम को खामोश रहने के लिए? नहीं, ऐसा नहीं है। कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत जो है वो छोटा मोटा जो है वो काम भी हो रहे हैं और फंड्स जो है वो मुख्तलिफ जो हमारे MNAs हैं उनको फंड मिले हैं। तो ये इलाके में कुछ ना कुछ आटे में नमक के बराबर या उससे भी कम। ये पॉइंट है आपका, ये पॉइंट है आपका। नजीब अयूब साहब वो कह रहे हैं जी ये कुछ ना कुछ काम हो रहा है और उसकी मिसाल उन्होंने ये दी है जो ज़ाहिर है पीटीआई वाले भी देते हैं कि हमारे MNAs को कुछ फंड्स मिले हैं, यानी कि एमक्यूएम की जो MNAs हैं उनको भी मिला होगा और वो अपने इलाकों में उस फंड के जरिए काम करा रहे हैं। बाकी जो बड़े बड़े मनसूबे जो मैंने गिनवाए आप बात कर रहे हैं वहाँ तो काम नहीं हो रहा, उनके इलाकों में काम हो रहा है जिन MNAs को मिले। देखिए, आप मेरी गुफ्तगू सुन चुके हैं। मजीद मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूं कि कामरान अख्तर को कुछ फंड मिल गए। मुझे ये बताइए कि 1100 अरब रुपए का पैकेज कहाँ गया, कमेटी कहाँ गई जो एक साल में तो कमेटी बन के काम शुरू होना चाहिए था ना, वो कमेटी का ही ऐलान नहीं हुआ। कराची से आप लेते कितना है? 2500 अरब रुपए सालाना आप लेते हैं टैक्स की मद के अंदर। 2500 अरब रुपए जा कहाँ रहे हैं, मुझे ये बताइए। पीपल्स पार्टी क्या कर रही है? एमक्यूएम उनकी इत्तेहादी शुरू, एमक्यूएम तो उस पानी के अंदर मछली है ना, उस पानी की, उसके बगैर तो हुकूमत की, उसके बगैर वो रह नहीं सकती, मगरमच्छ से बैर रख नहीं सकती। तहरीक इंसाफ ने आके क्या कर लिया? तहरीक इंसाफ ने तो धोखा दिया ना कि K4 का फंड रखा हुआ है इतने 100 अरब रुपए। बजट उठा के देखिए, आप भी देख लीजिए, बजट अवेलेबल है नेट के ऊपर भी, हार्ड कॉपी में देख लीजिए। K4 के मंसूबों में 0 पैसे रखे हुए हैं। ये मैं आप पे इंकशाफ नहीं कर रहा, ये प्रेस में बात आ चुकी है। तो मेरे दोस्त, इतना बड़ा धोखा ये तीनों पार्टियां 30 साल से कराची को दे रही हैं। दो पार्टियां तो बराह रास्त मुलव्विस हैं। तो नजीब अयूब साहब, आपको लगता है कि बहुत भोले भाले हैं हमारे कामरान अख्तर और उनकी पार्टी वाले, इनको पता नहीं चल रहा कि इनके साथ इतना बड़ा हाथ हो गया? ये क्या करने बैठे हैं? टैंकर के अंदर पानी आता है, मेरे नल में पानी नहीं आता। इसका जवाब किसके पास है? अली सरवर, इनसे पूछो ना। सिंध हुकूमत 14 MNA और 26 MPA लेके बैठे हुए हैं और पीटीआई वाले बैठे हुए हैं। सर, पीटीआई वाले तो भाग गए नहीं तमाम बातों से। तो एमक्यूएम का क्या कसूर है? एमक्यूएम वाले तो ये कह रहे हैं कि जी हमारा कसूर कोई नहीं, वो तो मजलूम जमात है भाई, जितना दे दो उसके ऊपर खुश हो जाएगी। उसकी हालत तो ये हो गई है कि वो दुनिया को नजर नहीं आ रहा और कामरान अख्तर को नजर आ रहा है। तो भाई ये जो नजर आ रहा है ना, ये कोई चमक है ना भाई, जो मेरी और तुम्हारी आंखों में नहीं है। तो ये क्या वजह है? चमक ने आंखें बंद कर दी है कामरान अख्तर साहब। भाई किधर से नजर आ गया कामरान अख्तर को? जब 0 पैसे K4 में पड़े हुए हैं तो किस तरीके से आप कह रहे हैं कि बजट रखा है? उसके अंदर तो नजीब हारून इन्वॉल्व है। नजीब हारून से तो मेरी मीटिंगें भी हुई है, गपशप भी हुई है। नजीब हारून कहते हैं कि वापदा का चेयरमैन नहीं मान रहा, वापदा का चेयरमैन कह रहा है नजीब हारून बात नहीं समझ रहा। तो ये जांच कर रहा है, तो पैसे कहाँ गए? पैसे कहाँ गए? सर्वर कौन पूछेगा इनसे? अच्छा, ये इसीलिए नजीब अयूबी साहब, इसीलिए तो कामरान अख्तर साहब बैकफुट पर हैं आज के प्रोग्राम में। फंड मिल नहीं रहे पीटीआई की तरफ से, अब क्या बोलने? कामरान बोल भी नहीं सकता ना। कामरान तो मारा जाएगा बेचारा है वही, उसको बुला के खिंचाई कर देगी, भाई भी क्या बोल के आ गया वहां पर। तो बात सिर्फ ये है कि जो हकाइक हैं वो देखे जाने चाहिए ना। मैं तो आपको फिंगर टिप्स पे गिना रहा हूँ कि आप कराची के एक एक मुलाजिम से तनख्वाह मिलने से पहले ले लेते हैं 2500 अरब रुपए का टैक्स, और उसके बाद आप सालाना कहते हैं कि 1100 अरब रुपए मैं दूंगा कराची की मदद के लिए। तो मेरे भाई भीख देने की क्या जरूरत है? और अब होगा क्या नजीब अयूबी साहब? एमक्यूएम का मेयर था, उसके बाद इख्तियारात नहीं थे, अब एमक्यूएम फिर बेख्तियार है क्योंकि जाहिर है वफाक ने वादे किए हैं। एमक्यूएम क्या करे? साल से ज्यादा हो गया ना अली भाई जी, अब तो साल से ज्यादा हो गया है यार।
अब तो एमक्यूएम का मेयर नहीं है। नहीं, मैं ये बात इख्तियार वाली पार्टी है यार, जिस तमाम तर इख्तियार वही एडमिनिस्ट्रेटर है, और सारे पूरे शहर भर में जो मुख्तलिफ माहौल वो है, बिल्कुल है मुर्तज़ा, आपकी बात में वो बदमाशी का माहौल जो लगा रखा है तमाम इजला में। अच्छा, ये बड़ी बात कर रहे हैं। अब तो अच्छा, ये कराची में कचरा उठाने के, ये कराची में पहली बार सुन रहे हैं हम। चाहिए लोगों को पानी मिल जाना चाहिए। कामरान अख्तर साहब, पहली बार कराची वाले ये बात सुन रहे हैं कि एमक्यूएम मौजूद और शहर में बदमाशियां कर रहे हैं कुछ लोग। आप कह रहे हैं, ये तो बड़ी हैरत अंगेज बात कर दी। क्या कह रहे हैं सर? आपने कहा कि अब तो बदमाशियां हो रही हैं, मैंने कहा एमक्यूएम भी मौजूद है शहर में, उसके बावजूद हम तो मतलब आज बड़ी अरसे बाद ये जुमला सुनने को मिला कि एमक्यूएम के होते हुए भी बदमाशियां हो रही हैं। हाँ नहीं, बिल्कुल बदमाशी हो रही है। वो फुटेज जो है वो आप भी के मीडिया के जरिए हमारे इल्म में भी वो आती रही है, और रोजाना की बुनियाद पर कहीं ना कहीं किसी न किसी इसका हल आप नहीं समझते कामरान टाउन में जो है वो बदमजगी के, लड़ाई के, बदमाशी के, अफसरान को इरादा करने के जो है वो वाकया जो है वो डेली। ठीक है, कामरान आप नहीं समझते कि अगर बहुत स्लो काम हो रहा है, चलें जी आपकी तरफ से काम अगर हो भी रहा है, आप कह रहे हैं 1100 तमाम चीजें, नहीं सुन तो ले, सवाल तो सुन ले। मैं ये नहीं कह रहा हूँ काम हो गया, पुराना हमारा मामला सुन तो ले, सवाल तो सुन ले। K4 के लिए वो सवाल तो सुन ले, फंड जो है मुख्तस किया जाए और इस पर अमली इकदाम किए जाए। अरे सवाल तो सुन ले कामरान, सवाल सुन ले। तौर पर कुछ नहीं किया गया। सवाल ये है कि आप अगर वो स्लो काम कर रहे हैं, आपके पास तो ऑप्शन मौजूद है माजी वाला, आप तो हड़ताल कर दिया करते हैं, शहर बंद करा दिया करते हैं। सर थोड़ा सा इस तरह करके दिखाएं ना खान साहब को, ताकि पता चले एमक्यूएम आज भी मौजूद है। देखिए एमक्यूएम एक फोरम और जो है वो जमात है, और अपने हुकूक के लिए जो भी कानूनी और आईनी तरीकाकार है वो एडॉप्ट करते हुए, वो तरीकाकार इख्तियार करते हुए, आईनी और कानूनी थे ना सर तब जो क्या करते थे आप लोग। की जा रही है, सारा कुछ किया जा रहा है, और अगर इसकी नौबत आई गली मेले में और सड़कों पर निकलने की, तो वो ऑप्शन भी मौजूद है। वो कोई भूले नहीं है, वो ऑप्शन भी मौजूद है। अच्छा भूले नहीं, अगर पानी यही बात पूछ रही थी, यही बात पूछ रही थी। अरे मैं इसलिए सवाल किया, मैंने कहा आपने कहा भूले नहीं, खान साहब तक ये बात जाएगी। वो तो नफीस लोग कह रहे हैं आजकल आपको, लेकिन आपने कहा भूले नहीं, इट्स मीन के याद तमाम चीजें हैं आपको। अपने हक के लिए मेरे भाई, अपने हक के लिए आवाज बुलंद करना, सड़कों पर आना, इसमें क्या है? अच्छा ये बात तो सही है, कानून हमारा आईन इजाजत देता है। अयूबी साहब ये बात तो सही कह रहे हैं कामरान अख्तर, क्योंकि इन्होंने अभी भी हसन स्क्वायर से प्रेस क्लब तक एहतजाज तो किया है, एमक्यूएम भी एहतजाज तो कर रही है वक्तन फवक्तन। देखें ये वही एमक्यूएम थी जो छींक आ जाए ना अल्ताफ हुसैन को तो पूरा कराची बंद हो जाता था रातों रात, लेकिन यहाँ पर पूरे कराची की 3-3.5 करोड़ आबादी को आधा कर दिया गया। उसी की बुनियाद पे एनएफसी अवार्ड बंटते हैं, उसी की बुनियाद पे पानी तकसीम होता है, उसी की बुनियाद पे फंड एलोकेट होते हैं, और ये खान साहब की गोद में बैठ के ठप्पा लगा के आ गए। हमारी पूरी 3.5 करोड़ की आबादी को 1,65,00,000 गिन के आ गए। ये तो आप कौन से ये नहीं तस्लीम किया जाना चाहिए था, ये तो गलतियां हैं कामरान अख्तर साहब, मानना चाहिए। ये तमाम चीजों तो जाहिर है आपने वोट लेने जाना है आवाम से, आपके अपने वोटर सपोर्टर भी नाराज होंगे इन तमाम चीजों से। तो देखो कमेटी भी बनी है और इसमें आखिरकार कामयाबी भी हुई है, लेकिन अमल इस पर भी नहीं हुआ आज तक, समझे ना। ये सबसे पहला मुतालबा है, तो बुनियादी मुतालबा है हमारा। सबका होना चाहिए सर, ये तो सबका होना चाहिए। हमारी तरफ से जो है वो किया गया, एहतजाज किया गया, तो इसके बाद ही जाकर के वो साइन क्यों कर दिया, ये इस पर बात करेंगे। छोटा सा ब्रेक लेना ये साहब, कामरान अख्तर साहब साथ रहिएगा, छोटा सा ब्रेक ले लें। ब्रेक के बाद यहीं से गुफ्तगू आगाज करेंगे कि जनाब एमक्यूएम पाकिस्तान भी इस पर बारहा एहतजाज कर रही है, जमात इस्लामी वाले भी कर रहे हैं। अगर वफाक की सिर्फ बात की जाए तो पीपल्स पार्टी भी एहतजाज कर रही है। अच्छा पीपल्स पार्टी का जो रवैया है इस पर भी मैं चाहूँगा नजीब अयूबी साहब, कामरान अख्तर साहब आपसे मैं पूछूँ कि 13-14 साल हो गए हैं, जब हम वफाक की बात करते हैं तो पीपल्स पार्टी को क्यों भूल जाते हैं, कराची के साथ उनका रवैया क्या है। लेकिन उनका ये कहना है कि जी हमने अच्छे काम किए हैं, तो इसीलिए 249 पर कादर खान बंदोखेल साहब को वोट दिए लोगों ने और वो जीते हैं। इस पर मैं आप दोनों का जवाब लूँगा, लेकिन इस ब्रेक की बात कहीं जाइएगा, देखते रहिए अलग खबर। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। हम बात कर रहे थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से भी कि जनाब जब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर को
آج اگر روشنیوں کا شہر نہیں کہتے تو اس کی وجوہات ہم سب کے سامنے ہیں، لیکن جو پارٹیز یہاں موجود تھیں اس دور میں بھی اور آج بھی، جماعت اسلامی ظاہر ہے نعمت اللہ صاحب کے دور میں کراچی میں بہت کام ہوا، اس کے بعد ایم کیو ایم کا دور آیا تو مصطفیٰ کمال صاحب کو بھی کہا جاتا ہے جی فنڈ ملے، تو اس لیے انہوں نے بھی بہت اچھا کام کیا۔ وسیم اختر صاحب نے بار بار یہی کہا کہ میرے پاس اختیارات نہیں تھے، لیکن ان تمام باتوں کے باوجود ایک جو بات ہے وہ کامن ہے، وہ ہے کہ جی 14 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے۔ اس پر اب نجیب ایوب صاحب کیا کہیں گے؟ پہلے آپ کی جانب آؤں گا کہ جہاں وفاق پر ہم تنقید کر رہے ہیں کہ اعلانات بہت سارے کر دیے اور عمل درآمد نہیں ہوا، وہاں ہم پاکستان پیپلز پارٹی کو کس طرح بری ذمہ قرار دے دیتے ہیں؟ کوئی نہیں، کوئی بری ذمہ کسی نے قرار نہیں دینا۔ بات یہ ہے کہ یہ تو 30 35 40 سال سے اگر آپ دیکھیں کہ 1970 کے بعد سے رولنگ پارٹی رہی ہے، بالخصوص سندھ کے اندر، کبھی آؤٹ ہوتی ہے وفاق سے، کبھی ان ہوتی ہے وفاق میں، لیکن سندھ میں تو بلا تعطل یہ موجود ہے نا۔ اب سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کا تو دیکھیے مائنڈ سیٹ ہے، ایک وڈیرانہ جو مائنڈ سیٹ ہے نا، اس سے پیپلز پارٹی ہل نہیں سکتی۔ جو ایک ڈی این اے ہوتا ہے کسی پارٹی کا، تو پیپلز پارٹی کا جو ڈی این اے ہے وہ وڈیرانہ مائنڈ سیٹ ہے۔ اس کے اندر آپ آ کے دیکھ لیجئے کہ یہ چہرے بدلتے ہیں، کبھی یہ لے کے آتے ہیں فہیم الزما کو، کبھی لے کے آتے ہیں یہ جناب منور سے اروردی مرحوم شہید کو، کبھی اس کو لے کے آتے ہیں مرتضی وہاب کو۔ تو یہ اردو کے لوگ شکل دکھانے کے لیے تو رکھیں، لیکن پیچھے اصل میں ان کی جو وڈیرانہ مائنڈ سیٹ ہے یہ تبدیل نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے ڈسٹرکٹ اپنی مرضی سے بنائے ہیں، جتنے یہ بات درست ہے اس سر، میں یہ شہری تو آبادی الگ اور وہ والی آبادی الگ، پھر چہرے بدل کے ایڈمنسٹریٹر لانا اور پولیٹیکل ایڈمنسٹریٹر کا تقرر اپنی ہی پارٹی کے لوگوں سے کرنا، سرکاری تبادلے۔ اب آپ آ جائیے کہ یہاں پر جو افسران ہیں کوئی بھی شہر کا نہیں ہے، ارریسپیکٹ آف لینگویج، یہاں شہر سے باہر لا کے کیوں بٹھائے جاتے ہیں؟ اور اس کے بعد آپ آ جائیے کوئی ایجوکیشن سسٹم جو پہلے دیا ہوا تھا، 32 کالجز نعمت اللہ صاحب نے اپنے دورے اس میں بنائے تھے میئرشپ کے دوران، تو 32 کے آپ یہاں تو ایک کالج بھی اس کا اضافہ نہیں ہو سکا ہے۔ پھر یہ ساری جو معاملات ہیں شہر کا تو بیڑا غرق کر کے رکھ دیا نا ایک سوال پارٹی نے۔ نجیب ایوب صاحب ایک سوال میں کرنا چاہ رہا ہوں کامران اختر صاحب آپ سے بھی اور نجیب ایوب صاحب آپ سے بھی۔ دیکھیں 14 سال سے اگر پاکستان پیپلز پارٹی بسر اقتدار ہے سندھ میں، اور کراچی سب سے بڑا شہر ہے پورے پاکستان کا اور سندھ کا بھی، تو اس پر اگر کام پیپلز پارٹی نہیں کر رہی، 18ویں ترمیم کے بعد بہت سارے اختیارات پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس موجود ہیں، تو کامران اختر ایسا کیوں نہیں ہو رہا کہ تمام پارٹیز کو آپ اکٹھے کرتے، کراچی کے لیے تو کم از کم باہر نکلتے پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے، سب کو اعتماد میں لیں اور یکجا ایک آواز اٹھائیں ان کے خلاف؟ ان قریب جو ہے وہ ایسا بھی کیا جائے گا جیسے کہ یہ جو 14 سالہ طرز حکمرانی رہا ہے، جعلی اور جبری اندرون سندھ کے جو جبری مسلط کردہ جو لوگ ہیں، ان کو شہر سے کوئی سروکار نہیں ہے، ان سے جان چھڑانے کے لیے جلد ایسا بھی جو ہے وہ کوئی معاملہ جو ہے وہ ترتیب دیا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو جو شہر میں اسٹیک رکھتی ہیں، سر یہ سمجھ نہیں آ رہی نا، یہی بات تو میں پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ دونوں سے کہ آخر وجہ کیا ہے؟ 14 سال سے پیپلز پارٹی برسر اقتدار، کراچی میں بھی 249 کا الیکشن ہوتا ہے، وہاں ایم کیو ایم بھی ہار جاتی ہے، جماعت اسلامی بھی ہار جاتی ہے، سر یہ پھر پیپلز پارٹی جیت جاتی ہے، اس کا مطلب لوگوں کو کام کریں نہ کریں پسند تو پیپلز پارٹی ہے۔ دیکھیں گورنمنٹ جس کی ہوتی ہے اس کے بعد تمام تر مشینری، تمام تر فنڈ، تمام تر وسائل، پیسہ، کرپشن کا پیسہ، اربوں روپیہ لگایا گیا ہے وہاں پر۔ 249 کی آپ بات کر رہے ہیں تو تمام تر مشینری کا استعمال کیا گیا، الیکشن کمیشن تک کو استعمال کیا گیا، ڈی سی آفس جو ہے وہ اس کا ایک سمجھ لیں کہ گڑھ تھا، اور وہ الیکشن سیل کا کردار ادا کر رہا تھا، ایک سیاسی جماعت کے الیکشن سیل کا کردار ادا کر رہا تھا ڈی سی آفس۔ تو اسی طرح سے تمام تر وسائل اور تمام تر مشینری کا استعمال کرتے ہوئے یہ جبری طور پر جو ہے وہ سیٹ جو ہے وہ لی گئی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ ایم کیو ایم ہار گئی، اور ہار اور جیت تو خیر ظاہر ہے کہ وہ ہے کیا کہتے ہیں کہ جب دو جماعتیں گراؤنڈ پر ہوتی ہیں تو پھر کسی نہ کسی ایک ہی کو جیتنا ہوتا ہے، اور یہ جبری جیتے ہیں جس طرح سے یہ ماضی میں جیتتے چلے آئے ہیں پچھلے 45 برسوں سے۔ جو ان کا طرز حکمرانی رہا ہے، کس طرح سے یہ اندرون سندھ میں کس طرح سے جیتتے چلے آ رہے ہیں، اسی طرح سے کراچی میں بھی۔ تو پھر تو یہ تو اس کا مطلب ہے دوسرے الفاظ میں آپ کامران اختر صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ اب اگر بلدیاتی الیکشن ہوتے بھی ہیں تو گورنمنٹ تو پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے، تو پھر بڑا مشکل ہوگا جماعت اسلامی کے لیے بھی اور ایم کیو ایم کے لیے بھی یہاں سے جیتنا۔ اور اس الیکشن میں بہت فرق ہوتا ہے، یہ گلی محلوں کا الیکشن ہوتا ہے، یہاں پر
جو ہے وہ بہت سارے جو ہے وہ یہ صورتحال مختلف ہوتی ہے. جنرل الیکشن کی نسبت بلدیاتی الیکشن میں صورتحال جو ہے وہ بالکل مختلف ہوتی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس شہر میں ان کو جو ہے وہ جگہ نہیں ملے گی انشاءاللہ. اچھا نجیب ایوبی صاحب کیا کہیں گے؟ اب تو ظاہر ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور الیکشن کرا دیتی ہے اور جس طرح لگتا تو نہیں ہے، لیکن چلے اگر الیکشن ہوتے ہیں بلدیاتی نظام آتا ہے تو آپ لوگ بھی ظاہر حصہ لیں گے. اور جس طرح ایک بار موقع ملا آپ کو، نعمت اللہ صاحب کا وقت دیکھا ہم نے جی، کام ہوا کراچی میں، تو اب کیا ایم کیو ایم بھی ظاہر ہے آپ کے سب سے بڑا جو مقابلہ ہوتا تھا ایم کیو ایم کا وہ جماعت اسلامی سے یا جماعت اسلامی کا ایم کیو ایم سے، تو اب جو ایم کیو ایم ہے، اب جو صورتحال موجود ہے اس وقت، ظاہر ایم کیو ایم سندھ میں تو اپوزیشن میں ہے، وفاق میں چلیں جی ٹھیک ہے اتحادی ہے، لیکن ایم کیو ایم کی سیٹیں بہت کم رہ گئی ہیں. اگر تصور کر لیا جائے کہ ایم کیو ایم کا ووٹ بینک بہت کم ہو گیا ہے تو پھر کیا پوزیشن ہے آپ کی شہر میں؟ دیکھیں بہت اچھے آپ نے سوال اٹھایا. دیکھیں اصل بنیاد کو پکڑیں. مردم شماری میں جو آبادی آدھی ہوئی ہے نا، یہی پیپلز پارٹی کو تقویت دیتی ہے یہ بات. اور اس کے نتیجے میں اگر تو صحیح درست مردم شماری کر لی جاتی ہے تو صوبائی سیٹوں اور اسی طرح قومی اسمبلی کی سیٹوں کا تناسب بالکل چینج ہو جائے گا. جو شہری علاقے ہیں یہاں سے پیپلز پارٹی کی مونوپولی ختم ہو جائے گی. لیکن پیپلز پارٹی اور اس کی اتحادی جماعتیں کسی بھی طور یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. لہذا مردم شماری پہ تو انہوں نے کٹ مارا آدھی کا، اور یہی وجہ ہے کہ اس تناظر میں جب جا کے دیکھتے ہیں تو کوئی سیٹیں نہیں بڑھ پاتی. اب ہماری لڑائی کی کوئی متحدہ کے ساتھ یا کسی کے ساتھ بھی نہیں ہے. ہماری لڑائی ان سب وڈیرانہ مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہے کہ جو کہ یہاں کے رہنے والوں کے حقوق کو غصب کر رہے ہیں. ایک تبدیلی کی ایک چینج کی لہر آ چکی ہے اور لوگ اب نعمت اللہ کے دور کو یاد کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے. اور حافظ نعیم کی صورت میں وہ دیکھ رہے ہیں کراچی کے اندر ریولیوشن، ایک تبدیلی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا مقابلہ کسی ایک پارٹی سے نہیں ہے، بلکہ مجموعی طور پہ ہمارا مقابلہ اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہے جو زبان کے علاوہ ہر ایک کے ساتھ، چاہے وہ یہاں کا رہنے والا سندھی ہو، یہاں کا رہنے والا پٹھان ہو، یہاں کا رہنے والا اردو ہو، سب کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. تو اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہماری لڑائی ہے. مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپ کی لڑائی ہے. بہت شکریہ نجیب ایوبی، سینئر رہنما جماعت اسلامی، ہم سے بات کر رہے تھے جناب، کیونکہ ایک سال بیت گیا ہے اور کراچی کے لیے وزیر اعظم کا جو 1100 ارب روپے کا پیکیج تھا، ایک سال ہونے کے باوجود اس پر عمل درآمد نہیں نظر آ رہا. گو کہ ایم کیو ایم کی طرف سے کہا جاتا ہے جی بہت سلو کام ہو رہا ہے بہت سلو کام ہو رہا ہے، لیکن نظر نہیں آ رہا. یہی موقف تھا نجیب ایوبی صاحب کا یا جماعت اسلامی کا. اور اگر بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں تو اس حوالے سے بھی وہ بات کر رہے تھے جی کیا ہو سکتا ہے. ایک اور بہت بڑی اور اہم خبر جو غمزدہ کر گئی پورے پاکستانی قوم کو بھی، حریت رہنما سید علی گیلانی صاحب کی تدفین ہو گئی. اور جس طرح تدفین ہوئی یہ بھی ایک ظاہر ہندوستان کا مکروہ چہرہ اور اس طرح کے اقدامات جو ہیں یزیدیت والے وہ نظر آنا شروع ہو گئے ہیں دوبارہ کیا، بلکہ 74 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں. اسی پر ہم بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں عبدالحمید لون، حریت رہنما ہیں، ان سے بات کریں گے. السلام علیکم عبدالحمید صاحب. وعلیکم السلام. سر کیا کہیں گے کہ حریت رہنما سید علی گیلانی صاحب ظاہر ہے بہت بڑے آدمی، اور حریت رہنما جس طرح ان کی جد و جہد اور بالخصوص 92-93 سال کی عمر کا ایک ڈٹا رہا، ان کے سامنے سر نہیں جھکایا، یزیدیت میں تو کہوں گا. اور اس پر آپ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے میں اپنے قائد کو، عظیم رہنما کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. سید علی شاہ گیلانی تحریک کا نام تھا. سید علی شاہ گیلانی ایک عہد ساز لیڈر تھے. سید علی شاہ گیلانی دیدور دلیر انسان تھے. اگرچہ وہ اس دنیا سے چلے گئے تاہم ان کے مشن کو ہم جاری و ساری رکھیں گے. کل جس طرح سری نگر حیدر پورہ میں ان کے گھر بھارتی قابض افواج نے دعویٰ بولا، ان کے اہل خانہ کو تشدد کا نشانہ بنایا اور ان کی جو میت ہے اس کو زبردستی چھین کر آبائی قبرستان میں سپرد خاک کیا، اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. یہ سید علی شاہ گیلانی کا جنازہ نہیں تھا، بلکہ یہ نام نہاد جمہوری بھارت کا جنازہ کل نکلا ہے. کشمیر کے اندر جہاں ہمارے بنیادی حقوق سلب ہیں وہیں ہمارے ریلیجس رائٹس بھی سلب ہیں. کشمیر ایک سلگتا ہوا آتش فشاں ہے جہاں جینوسائیڈ، جہاں پر ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز، جہاں پر ماس ریپ، جہاں پر ریسٹرکشنز ہیں. اور تقریباً 15 لاکھ سے زائد فوج کے زیر سایہ اس وقت کشمیری جو ہے
اللہ تعالیٰ کے رحم کرم پہ وہاں پر میں تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، یہ تو دنیا کی سب سے بڑی اگر جیل کوئی ہے تو مقبوضہ جموں کشمیر ہے، جہاں 10 لاکھ سے بھی زائد مسلح افواج موجود ہے ہندوستان کی، اور ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ اچھا، سید علی گیلانی صاحب تو ظاہر ہے بہت بڑا نام، اور حریت کے حوالے سے میں ان کے حوالے سے تھوڑی سی بات بھی کر رہا تھا کہ جی 1987 میں انہوں نے سیاست چھوڑ کر حریت کا راستہ انہوں نے اپنا لیا تھا، اور جب 1992 میں آل پارٹیز حریت کانفرنس کی بنیاد رکھی گئی تو علی گیلانی صاحب بھی پھر اس کا حصہ بن گئے۔ اچھا سر، کیا کہیں گے اس پر؟ آپ کے ایک طرف تو ہم دیکھ رہے ہیں ان کی میت اور ان کے جنازے سے بھی خوف زدہ ہندوستان ہمیشہ سے ہی سید علی شاہ گیلانی صاحب سے خوفزدہ تھے۔ اب اس ضعیف عمری میں بھی جہاں وہ بستر مرگ تھے اور پچھلے 12 سال سے مسلسل وہ گھر میں نظر بند تھے، طبی سہولیات میسر نہیں تھے، ان کو نماز جمعہ ادا نہیں کرنے دی جا رہی تھی، نماز عیدین وہ ادا نہیں کر سکتے تھے، وہاں بھارتی فورسز نے پہرا بٹھا دیا تھا، اور جب وہ اس دنیا سے چلے گئے اس کے بعد بھی ہندوستان خوفزدہ ہے، ہستائی حکومت بخلاہٹ کا شکار ہے۔ یہ دراصل سید علی شاہ گیلانی کا جو ہے وہ ایمان جو تھا وہ سچا تھا، مضبوط تھا، ان کا جو تحریک آزادی پہ یقین تھا وہ سچا تھا، ان کا جو پاکستان پہ ایمان تھا، یقین تھا، وہ ہمالیہ کی چوٹیوں سے بھی بلند تھا۔ مقبوضہ کشمیر میں الحاق پاکستان کی سر مضبوط ترین آواز تھے یہ۔ جی بالکل سر۔ اچھا، جو ان کا مشن ہے سر، یقیناً ظاہر ہے آپ لوگ جاری رکھیں گے، اور بھارت کے سامنے ظاہر ہے سینٹر نہ کبھی کیا ہے، نہ سوچا جا سکتا ہے، نہ کبھی ایسا ہوگا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ سید علی گیلانی صاحب کا تو ظاہر ہے خلا پورا نہیں ہو سکتا، ان کی جدوجہد ہے، مشعل راہ ہے آنے والوں کے لیے، خاص طور پہ جتنے بھی کشمیری ہمارے بہن بھائی ان سب کے لیے۔ سر ہو کیا سکتا ہے اس وقت جو صورتحال ہے وہاں پر؟ وہ کہ عمران خان صاحب نے یونو میں تقریر فرمائی تھی جس کو بڑی اپریسیشن ملی، سب نے بڑا حوصلہ افزا بات کی کہ جناب بہت اچھی بات کی عمران خان صاحب نے۔ اس وقت جو صورتحال ہے، کرفیو 1 سال سے زیادہ ہو گیا، جس طرح 370 اور 35A انہوں نے ختم کیا، کیا ہونا چاہیے آپ سمجھتے ہیں اسلامی دنیا کے حوالے سے؟ دیکھیں 5 اگست 2019 میں جو مودی نے اقدامات اٹھائی اس کے بعد ایک نئی صورتحال نے جنم لیا، وہاں پر فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے، فریڈم آف پریس نہیں ہے، اسی طرح سے انٹرنیٹ کے اس زمانے میں ہمیں سال پیچھے دھکیل دیا گیا۔ وہیں جب یہ کل ثانیہ ہوا اور اس کے بعد ہندوستان زیادہ خوفزدہ ہے، وہاں پر اگر آپ دیکھیں اس وقت شاہراہوں کو، سڑکوں کو، گلی کوچوں کو جو ہے وہ بھارتی فورسز نے بند کر دیا ہے، خاردار تاروں سے وہ سیل کیا ہے۔ اسی طرح سے وہاں پر لوگوں کو اعلانات کے ذریعے کہا جاتا ہے کہ گھروں سے باہر نہ نکلیں، کرفیو ہے وہاں پر، نماز جنازہ کئی جگہوں پہ اگرچہ آج ہوا ہے غائبان نماز جنازہ، تاہم بیشتر علاقوں میں جو ہے وہ قدغنیں تھی، لوگوں کے اندر خوف ہراس پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ وہی سید علی شاہ گیلانی کا جو مشن تھا، چونکہ یہ نعرہ وہاں بہت مقبول ہے کشمیر کے اندر، سید علی شاہ گیلانی صاحب کا، میرے قائد کا، کہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے، اور ہر گلی کوچے میں یہ مقبول نعرہ ہے۔ تو وہیں اسی مشن کو، اسی نعرے کو ہم آگے بڑھاتے ہوئے جو ہے بھارتی ظلم و جبر کا مقابلہ کر رہے ہیں، جہاں پر ہر گھر میں اب سید علی شاہ گیلانی موجود ہے، جہاں پر ہر گھر میں ابھی سید علی شاہ گیلانی کے شکل میں ہم نوجوان ہیں، بچے ہیں، برہان وانی ہے، مسرت عالم بٹ ہے، اسی طرح سے وہاں پر جو ظلم و جبر ہے وہ عروج پر ہے، انتہا پر ہے۔ یہ سارا بین الاقوامی برادری کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ تاہم آج جس طرح سے ہمارے قائد کو پوری دنیا میں خراج عقیدت پیش کیا گیا، پاکستان کے اندر، یورپ کے اندر، برطانیہ میں، امریکہ میں غائبان نماز جنازہ ہوا، OIC کا سٹیٹمنٹ آیا، یہ سارا ہندوستان کے لیے جو ہے پریشانی کا باعث ہے، چونکہ انہیں جو ہے وہ اندازہ نہیں ہے۔ دیوار ہے جی، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں عبدالحمید لون صاحب، حریت رہنما، بہت شکریہ آپ کا، ہم سے بات کر رہے تھے، وقت دیا آپ نے سید علی گیلانی صاحب کی موت کو۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم صاحب نے تو کہا کہ جی ہم موت نہیں کہہ رہے، ہم تو قتل کہیں گے، ہندوستان نے یہ قتل کیا ہے۔ اور مقبوضہ کشمیر میں الحاق پاکستان کی سب سے مضبوط آواز تھے سید علی گیلانی صاحب، اور حریت کانفرنس کا مقبوضہ وادی میں 5 روزہ جو احتجاج کا اعلان کیا ہے اس پر بھی ظلم و ستم ہو رہے ہیں جی، وہاں پر کرفیو نافذ ہے، باڑ لگا دی گئی ہے، نکلنے نہیں دیا جا رہا گھروں سے۔ لیکن یہ جو بات کی عبدالحمید لون صاحب نے کہ جناب کچھ بھی ہو جائے اسی طرح آواز بلند ہوتی رہے گی، ظلم کے سامنے ہم سر نہیں جھکائیں گے، اور ایک دن کشمیر بھی، مقبوضہ جموں کشمیر بھی آزاد ہوگا۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ اگلے پروگرام تک کے لیے علی سرور اور میری ٹیم کو دی اجازت۔ مولا نگہبان۔